قرآن مجید کی آیت کریمہ کے خلاف مقصد حاصل کیا اللہ رب العزت فرماتا ہے بس پروڑی بس تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں صوفیہ کرام نے جب اس آیت کی تفسیر لکھی فرمایا اللہ نے کہا کہ بس پروڑی تم مجھے یاد کرو بس پروڑ میں تمہیں یاد بس پروڑ کا معنی یہ بھی ہے کہ میں تمہیں یاد بھی کروں گا تمہارا ذکر بھی کروں گا اور تمہارا ذکر اپنی مخلوق سے بھی کرواؤں گا اللہ کے جو بندے اللہ کا ذکر کرتے ہیں اللہ ان کا ذکر جو ہے رہتی دنیا تک قائم اور قائم رکھتا ہے ارے یہ تو عام انسانوں کی بات ہے وہ عظیم ہستی امام حسین جس نے گھر میں ذکر کیا تو کسی عام گھر میں نہیں کیا مصطفیٰ کے گھر میں کیا جس نے مدینہ کے بازاروں میں ادا کر کیا جس نے کربلا کے ریگزاروں میں ادا کر کیا جس نے علی اکبر کا لاشا اٹھا کے ادا کر کیا جس نے اپنے ننھے بچے علی اکبر کے حلق میں تیر گدوا کے ادا کر کیا جس نے سجدے میں سر رکھ کے اللہ کے لیے اپنا سر کٹا کے ذکر کیا اور سب سے بڑھ کے جب سر کٹ گیا سر تن سے جدا کر دیا آپ کا سر جب لیدے پہ چڑھا دیا گیا وقت بھی اللہ کا ذکر کیا اس لیے اللہ نے حسین کا ذکر اتنا بدل کر دیا کہ صدیاں بھی گئی زمانہ بدل گیا بڑے بڑے لوگوں کو لوگ بھلا دیتے ہیں بڑے بڑے بادشاہوں کا نام و نشان بھی باقی نہیں رہتا لیکن حسین کا نام کل بھی رہتا تھا حسین کا نام آج بھی رہتا ہے حسین کا نام قیامت